बाप, बेटे और पाक रूह के नाम में आमीन। आज की पाक तलावत मुकद्दस लूका की इंजील 24वां बाब 13वीं से 35वीं आयत तक। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, और देखो उसी दिन उनमें से 2 अमुवास नामी एक गांव की तरफ जा रहे थे जो यरूशलेम से तकरीबन 60 गलबा दूर है, और इन सब बातों की बाबत जो वाक़ई हुई थी आपस में बातचीत करते जाते थे। और ऐसा हुआ कि जब वो बातचीत और पूछ पाछ कर रहे थे तो यसू आप नज़दीक आकर उनके साथ हो लिया, लेकिन उनकी आंखें बंद की गई थीं ताकि उसे ना पहचाने। उसने उनसे कहा, ये क्या बातें हैं जो तुम राह में आपस में करते जाते हो? वो गमगीन से खड़े हो गए, और उनमें से क्लाउपा नामी ने जवाब में उससे कहा कि क्या यरूशलेम में तू ही एक मुसाफिर है और फक्त तू उन बातों से नावाकिफ है जो इन दिनों उसमें वाक़ई हुई हैं? उसने उनसे कहा कि कौन सी बातें? उन्होंने उससे कहा कि यसू नासरी की बाबत, जो नबी मर्द था और खुदा और सारी उम्मत के नज़दीक काम और कलाम में साहिबे कुदरत था, जिसे सरदार काहिनों और हमारे सरदारों ने कत्ल के लिए हवाले किया और मसलूब किया। मगर हमें तो उम्मीद थी कि यही इस्राएल को मखलसी देगा। और इन सब बातों के अलावा इन वाक़यात को आज 3रा दिन हुआ है, और हम में से चंद औरतों ने हमें हैरान कर दिया है। वो तड़के उसकी कब्र पर गईं और उसकी लाश को ना पाकर आईं और बोली कि हमने फरिश्तों की रोया देखी जो कहते थे कि वो जिंदा है। और बाज़ ने हमारे साथियों में से कब्र पर जाकर जैसा कि उन औरतों ने कहा था वैसा ही पाया, मगर उसे ना देखा। तब उसने उनसे कहा कि ए नाफहमो और नबियों की सब बातों को मानने में सुस्त एतकादो, क्या ज़रूर ना था कि अल-मसीह ये दुख उठाए और इसी तरह अपने जलाल में दाखिल हो? और तौरात मूसा और सब सहाइफ़े अंबिया से शुरू करके सब नविश्तों में जितनी बातें उसके हक में लिखी हुई हैं उन्हें समझा दें। इतने में वो उस गांव के नज़दीक पहुंच गए जहां वो जाते थे, और उसके अतवार से मालूम हुआ गोया कि वो आगे बढ़ना चाहता है। तब उन्होंने ये कहकर उसे बाइसरार रोका कि हमारे साथ रहे, क्योंकि शाम होने लगी है और दिन बहुत ढल गया है। बस वो अंदर गया ताकि उनके साथ रहे, और ऐसा हुआ कि जब वो उनके साथ खाना खाने बैठा तो उसने रोटी लेकर बरकत चाही और तोड़कर उन्हें देने लगा। इस पर उनकी आंखें खुल गईं और उन्होंने उसे पहचान लिया, और वो उनकी नज़र से गायब हो गया। और उन्होंने आपस में कहा कि जब राह में वो हमसे बातें करता और हमारे लिए नविश्तों को मुनकशिफ करता था तो क्या हमारा दिल पुरजोश ना हो गया था? और उसी घड़ी उठकर वो यरूशलेम को वापस गए और उन 11 और उनके साथियों को इकट्ठा पाया, और वो कह रहे थे कि खुदावंद सचमुच जी उठा है और शमाऊन को दिखाई दिया है। तब उन्होंने सब कुछ बयान किया कि राह में क्या क्या हुआ और क्यों कर उन्होंने उसे रोटी तोड़ने के वक्त पहचाना। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर
خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو، آمین۔ عزیز سامعین، مسیح میں آپ سب کو سلام۔ آج کا اقتباس مقدس لوکا کی انجیل 24ویں باب اس کی 13ویں سے 35ویں آیت پر مشتمل ہے۔ مقدس لوکا مقدس پولس رسول کا شاگرد تھا اور ایک غیر یہودی تھا، اس لیے اس نے یہ انجیل غیر یہودیوں کے لیے لکھی تھی۔ مقدس لوکا پیشے کے اعتبار سے طبیب تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہر واقعے کو بہت باریک بینی سے جانچ پڑتال کے بعد تحریر کرتا تھا۔ اس انجیل میں رد کیے ہوئے غیر قوم گنہگاروں کی قبولیت اور نجات کے واقعات بہت نمایاں ہیں۔ امواس کی راہ کا یہ نادر واقعہ بھی صرف مقدس لوکا کی انجیل میں ہی ملتا ہے، جس میں نا امیدی اور امید کی بات ہے، بے اعتقادی اور اعتقاد کا موازنہ ہے۔ ہم سفر سے اچھے اخلاق اور مہمان نوازی کی ثقافت بھی ملتی ہے۔ عزیزو، 24ویں باب کی 1 سے 12ویں آیت اس اقتباس کا پس منظر ہے، جہاں مرقوم ہے کہ مریم مجدلی اور حنا اور یعقوب کی ماں مریم اور بہت سی اور عورتیں ہفتے کے پہلے دن مسیح کی قبر پر آئیں، لیکن خوشخبری پا کر بشارت دینے خوشی سے لوٹیں، اور یہ پیغام رسولوں کو پہنچایا جنہوں نے شک تو کیا مگر یقین نہ کیا۔ کیا ہی خوش قسمت یہ عورتیں، یہ خواتین تھیں جنہوں نے سب سے پہلے جی اٹھے مسیحا کی نہ صرف خوشخبری پائی بلکہ فوراً اس کے جی اٹھنے کی بشارت بھی دی۔ لیکن 13ویں آیت سے مایوسی، نا امیدی اور بے اعتقادی کا تجربہ ہوتا ہے۔ جب دو لوگ شک و شبہے کی حالت میں سفر پر ہیں، یروشلم سے دور جا رہے ہیں، یعنی مسیح خداوند سے دور، شک و شبہات میں مبتلا، بحث و مباحثے میں مصروف ہیں، اور یسوع المسیح ان کے سفر میں شامل ہو جاتا ہے اور ان کی بے اعتقادی اور نا امیدی کا بیان سن کر انہیں نافہم اور سست اعتقاد کہتا ہے، اور صحائف انبیاء کی تمام پیش گوئیاں انہیں سمجھاتا ہے۔ یہ تمام باتیں کرتے وقت مسیح خداوند ان کی آنکھیں بند رکھتا ہے تاکہ وقت پر اپنا جلال ظاہر کرے۔ انہوں نے مسافر پروری میں اسے اپنے ساتھ گاؤں میں آنے کی دعوت دی، مگر نہ جانتے تھے کہ ہمارا مسیح اپنے وعدے اور پیش گوئیوں کے مطابق جی اٹھا ہے۔ عزیزو، یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح نے روٹی لے کر برکت دی اور توڑ کر انہیں برکت دی تو انہوں نے اسے پہچان لیا۔ ایک اسکالر لکھتا ہے کہ خدا نے اپنے مسترد بیٹے کو جلال سے سرفراز کیا، جو اذیت یافتہ بے قصور راست باز تھا۔ بے شک جب وہ اس گھڑی واپس یروشلم کو پہنچے تو 11 شاگردوں اور ان کے اور ساتھیوں کو اکٹھا پایا۔ وہ اتحاد میں تھے، ایک ساتھ تھے، اور سچ اور حق کی بات ایک دوسرے سے بیان کر رہے تھے کہ وہ جی اٹھا ہے اور شمعون کو بھی دکھائی دیا ہے، یعنی شمعون پطرس کو بھی معافی مل گئی ہے اور اب اس کے مضبوط اور بااختیار اسے بنایا گیا ہے۔ تب انہوں نے بھی اپنا حال سفر انہیں بیان کیا۔ عزیزو،
ہم جتنے بھی نا امید اور بے اعتقاد ہو کر مسیح کو چھوڑنا چاہیں، لیکن وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑتا. ہماری نا امیدی کو امید میں، یقین میں بدل دینے میں قادر مطلق ہے. عزیزو، ابتدائی کلیسیا کے بزرگ اتحاد، پیار، محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ باہمی اتفاق کے ساتھ زندگی گزارتے تھے. یہی وجہ تھی کہ کسی کے ہاں برکتوں میں کمی نہ تھی. ایک دوسرے کی حاجت کو رفع کرتے، ایک دوسرے کی مدد کرتے، تسلی دیتے، اپنے ساتھ رکھتے تھے. جی اٹھا مسیحا آج مجھے اور آپ کو بھی مریم مجدلی جیسی دلیری، قوت اور خوشخبری اور شاگردیت عطا کرے کہ ہم اس کے جی اٹھنے کی خوشخبری دوسروں تک پہنچائیں. نا امیدی کی نہیں بلکہ امید کی، راست بازی کی اور شاگردیت اور گواہی کی زندگی بسر کریں. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے، آمین.